اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. میرا پیغام پاکستان کے ایک اور ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہیں, اور یہ ایپیسوڈ ایکچولی کنٹینیوشن ہے ہمارے پچھلے پروگرام کا, جو آپ نے دیکھا, جو ہم پولیس ڈپارٹمنٹ کے بارے میں کر رہے تھے. اور ہمارے وہی دو معزز مہمان جناب جمال خان صاحب اور جناب وسیم جاوید صاحب آج بھی ہمارے ساتھ ہیں. ایسا کہ آپ جانتے ہیں, ہم نے پہلے ہی بتایا تھا کہ جمال خان صاحب ریٹائرڈ پولیس آفیسر ہیں ٹورنٹو کے, اور تقریباً 35 سال پولیس میں رہے, اور 2006 میں ریٹائر ہوئے تھے. آج کل ٹریننگ کا کام کرتے ہیں, انسٹیٹیوٹ ہے, اور پولیس کے بارے میں ٹریننگ دیتے ہیں, اور کافی ان کی خدمات ہیں پولیس کے سلسلے میں. وسیم جاوید صاحب ہمارے پولیس کانسٹیبل ہیں ٹورنٹو میں, اور یہ پرائمری ریسپانس یونٹ میں ہیں, اور یہ ڈیٹیکٹیو بھی رہے ہیں ایک طویل عرصے تک. اور ان کی اور چیزیں, ان کے کام کرنے کی صلاحیتیں یہ ہیں کہ یہ ایک کمرشل پائلٹ بھی ہیں, اور اس کی بھی ٹریننگ دیتے ہیں. یہ تو ایک طرح سے ہمہ جہت شخصیت ہیں. اور ان کی ایک آرگنائزیشن ہے مسلم فیلوشپ سروس. اس آرگنائزیشن کے تحت یہ پاکستان میں ایسے لوگوں کو, اور کینیڈا میں ایسے لوگوں کو روشناس کرواتے ہیں, اور ایسے لوگوں کو سامنے لاتے ہیں کہ جن کی سروسز کی کسی بھی پارٹی میں کسی لوگوں کو, قوم کو ضرورت ہوتی ہے. یہ ان لوگوں کو ٹریننگ دیتے ہیں, اور ان لوگوں سے سیمینارز کرواتے ہیں, ان سے باتیں کرتے ہیں, اور لوگوں سے متعارف کرواتے ہیں ایسے لوگوں کو. آج کے پروگرام کی تیاری میں وسیم صاحب کا کافی حصہ ہے. انہوں نے اچھی خاصی سلائڈ جو ہم آپ کو دکھائیں گے یہ تیار کی ہیں, کافی ریسرچ کی ہے. تو ہم ویلکم کرتے ہیں جناب جمال صاحب, وسیم صاحب, ویلکم ٹو دا پروگرام. اور ہمارے ساتھ شاید شیخ صاحب موجود ہیں ہمیشہ کی طرح, ایز یوژول ہماری بات چیت ہوگی. تو ہم شروع کرتے ہیں. جمال صاحب آپ بتائیں, پچھلی دفعہ ہم پروگرام میں جو بات چیت کر رہے تھے, لیٹس کنٹینیو. جی ان شاء اللہ, ضرور. بہت بہت شکریہ ونس اگین فار آسکنگ اس ٹو کم بیک. اور آج تو خاص اسپیسیفک باتیں کریں گے, بالکل. مگر جو لاسٹ جو پروگرام ہوا تھا پارٹ ون, جی ہاں, تو وہ اس کا جو فیڈ بیک بہت پازیٹیو رہا, ویری گڈ, تھرو آؤٹ دا ورلڈ. ایز اے میٹر آف فیکٹ میرے رشتے دار بھی اتنے ہیں الحمد للہ. ہم لوگ بتاؤں آپ کو, 15 بھائی بہن ہیں, ماشاء اللہ. میں سب سے چھوٹا ہوں, ماشاء اللہ. آدھی دنیا آپ کے رشتے دار, الحمد للہ. بھائی تو پاکستان سے, ہندوستان سے, مڈل ایسٹ سے, ماشاء اللہ, یو ایس وغیرہ وغیرہ. تو وہ سب کی فیڈ بیک آئی ہے, چچا بہت مزہ آ گیا, ہمارا بھی واقعی بھی ایسا ہو جائے. اس طرح کا انڈین پولیس ہے, اس طرح کا معاشرہ, خاص طور سے پاکستان اور انڈیا کے. تو اینی وے, تو آپ کو میں چاہ رہا تھا کہ بتا دوں, اور سب سے پہلے جو دو آئے تھے ان کا لاسٹ نیم بھی جاوید ہے, وہ میرے بھتیجے ہیں, بالکل, بھانجا اور ایک بھتیجا ہے, بالکل. تو میں نے کہا کہ بھائی جاوید صاحب بھی کمال کی باتیں کی ہیں. اینی وے, تو کمنگ بیک ٹو بینگ سیریس اگین, جی ہاں, اس کی سخت جناب ضرورت ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا یا یہ نہیں کہہ رہے, بلکہ اپنی عوام, ہمارے ملک کے ملک کی ضرورت ہے, بالکل بالکل. اور امید ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ عمران خان صاحب آنے کے بعد یہ چیزیں میٹریلائز ہو سکتی ہیں. بالکل, جس طریقے سے ہم نے یہ پروگرام سیٹ اپ کیا, اور اس میں آپ نے وسیم بھائی بہت کام کیا, اور یہ سلائڈ تیار کی ہے, اور کسی بھی معاشرے کو سیٹ اپ کرنے کے لیے ایک ستون, ایک پوائنٹ ہوتا ہے, اور وہ ہوتا ہے پولیس. تو کینیڈا کی پولیس کا جو سسٹم ہے جس میں آپ کام کرتے ہیں, وہ آپ نے ڈیفائن کیا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک سسٹم اگر ہم اسی طریقے کا پاکستان میں بھی لے کے آئیں, تو شاید پاکستان کے لوگوں کو اس کا بینیفٹ ملے گا. تو اس پہ جو بھی پوائنٹس ہیں اس پہ ہم ایک ایک کر کے ڈسکس کرتے ہیں. تو جیسے یہاں پر تین پولیس کے ڈویژنز آپ سمجھ لیجئے, جیسے RCMP ہے, رائل کینیڈین پولیس, ماؤنٹن پولیس, ماؤنٹن, اچھا اچھا, ماؤنٹن, RCMP, این او پی پی, اونٹاریو پروونشل پولیس, اور اس کے بعد پھر میونسپل پولیس آ جاتی. تو یہ تین بڑے بڑے ادارے, اس ان کو کیسے آپ ریلیٹ کرتے ہیں کہ یہ کس طریقے سے ایک ساتھ ہارمونی میں کام کرتے ہیں, ذرا اس پہ ڈیفائن یہ کرنا ہے کہ یہ تین الگ ڈپارٹمنٹ بھی ہیں, لیکن ان کا آپس میں کیا رشتہ ہے, اور پبلک سے ان کا کیا لنک, تو یہ کس طرح کام کرتے ہیں.
اگر آپ اس سسٹم کو دیکھیں تو جو اس کے فاؤنڈنگ پرنسپل تھے وہ بہت ایفیشنٹ اور بہت ایگزیکٹ تھے, اور اس قسم کی بات ہے کہ انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا, دا گورنمنٹ آف کینیڈا نے آئیڈینٹیفائی کیا کہ پولیسنگ ایک شیئرڈ رسپانسبلٹی ہے, اور اس شیئرڈ رسپانسبلٹی کے لیے کیا ہوتی ہے کہ ہر گورنمنٹ سیکٹر کے پاس ایک ایسا سسٹم ہو جو انڈیپینڈنٹلی بھی کام کر سکے اور ٹوگیدر بھی کام کر سکے. آر سی ایم پی جو ہم بات کر رہے تھے وہ کینیڈین فیڈرل پولیس ہیں, ان کی پولیس پاورز سارے کینیڈا میں ایکسپینڈ ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, اور ان کے پاس فنڈنگ بھی بہت زیادہ ہے کیونکہ وہ فیڈرل پولیس سسٹم سے ان کا تعلق ہے. پھر ہمارے پاس پروونشل پولیس ہے, اسے او پی پی کہتے ہیں, اور کچھ پروونسز میں ان لائک ان کبیک ان کے پاس اپنی اون ان کی اپنی کبیک پولیس ہے, اور پھر ہر سٹی کے اپنے میونسپل ڈپارٹمنٹ میں ان کی اپنی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. تو جب ان کی شیئرڈ رسپانسبلٹی ہو, ان کا جو مشن ہے وہ ایک ہو کہ سرو دا پبلک ود آل دا ریزورسز آر اویلیبل, اور کچھ ایسی انویسٹیگیشن آپ سوچ سکتے ہیں ہوتی ہیں کہ شاید میونسپل پولیس کافی نہ ہو سالو کرنے کے لیے, ان کو پروونشل پولیس کے پہ پھر ریلائی کرنا ہوتا ہے, اور جو آر سی ایم پی ہے ان کے پاس ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں جو اسپیشلائز کرتے ہیں. فار ایگزامپل جو ان کے پاس ہماری جو انٹیلیجنس کینیڈین انٹیلیجنس سیسس ان کا نام ہوتا ہے, وہ ساری انٹیلیجنس کی جو مین انویسٹیگیشنس ہیں وہ آر سی ایم پی کے ساتھ کام کرتے ہیں کیونکہ ان کی فیڈرل رسپانسبلٹی ہے, اور جو اینٹی ٹیررزم یونٹ ہے وہ آر سی ایم پی کی ہے, وہ اس میں لیڈ کرتے ہیں, اور کبھی بھی پروونس میں یا تو کسی سٹی میں کوئی ایسا انویسٹیگیشن ہو جو آر سی ایم پی سمجھتی ہے کہ اس کا امپیکٹ فیڈرل ہو تو وہ جوائنٹ ٹاسک فورس بناتی ہیں, ٹھیک ہے, دا ٹاسک فورس کبھی پروونس اور سٹی کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے میونسپلی, اور جوائنٹ ٹاسک فورس ہو سکتی ہے فیڈرل پروونشل اور کمبینیشن آف آل تھری. تو آر سی ایم پی جو ہے کیا یہ او بی پی اور سٹی پولیس جو ہے کیا انڈر آر سی ایم پی ہوتی ہے یا صرف ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں؟ نہیں, یہ انڈر والی بات نہیں ہے, آر سی ایم پی فیڈرل پولیس ڈپارٹمنٹ ہے, اور جس طرح انہوں نے کہا کہ کینیڈا وائڈ, اور دوسری او پی پی ہے آنٹیریو پروونشل پولیس, اپنی ہوگی پروونس, اور اسی حساب سے آنٹیریو او پی پی کے جو جورسڈکشن میں بعض ایسے میونسپیلٹیز ہیں بگ انف ٹو ہیو دیئر اون پولیس ڈپارٹمنٹ سچ ایز ٹورانٹو, پیل, اورنج ویل وغیرہ وغیرہ, چھوٹے ہیں حالانکہ اورنج ویل وغیرہ پھر بھی انڈیپینڈنٹ ہیں, ان میں 10,000 لوگوں سے بڑھ کے پاپولیشن ہے, یہ ریکوائرمنٹ ہے بائی لا. اچھا جی, تو اسی وجہ سے یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی یہ جو پرنسپل ہے یا ریجنل ہے, ریجنل نے سنا ہوگا, ریجن تو وہ ڈرم ریجن, یہ جو ہے نا یہ ریجنل پولیس ہے. تو ہماری جو ٹورانٹو پولیس ہے اٹس دی لارجسٹ میونسپل پولیس ان دی کنٹری آفٹر آر سی ایم پی. آر سی ایم پی کے جو نمبر زیادہ ہیں مگر اس کے بعد ہمارا نمبر آتا ہے, حالانکہ ہم لوگ پروونشل نہیں ہیں مگر اس کے باوجود بھی ہے چونکہ سٹی بہت بڑی ہے, بہت سٹی بڑی ہے اور ملٹی کلچرل ہے, ڈائیورسٹی بہت ہے, اور فرینکلی اسپیکنگ کئی بار ہم نے دیکھا کہ ہمارے جو آفیسرز ہیں ڈیٹیکٹیوز اسپیشل انویسٹیگیٹرز کہتے ہیں وہ لوگوں کو ان لوگوں کو دوسرے پولیس ڈپارٹمنٹ سے بارو کیا ہے کیونکہ ایکسپرٹیز یہاں پر اتنی ڈیولپ ہوتی ہے وائل یو آر ڈیلنگ وتھ پیپل. اب جیسا کہ آر سی ایم پی ہے یا او پی پی ہے, او پی پی جو ہے بڑے سٹیز کو نہیں کر سکتی کیونکہ بڑے سٹیز کے پاس اپنی پولیس ڈپارٹمنٹ ہے, تو چھوٹے چھوٹے بعض ایسے کاؤنٹیز ہیں ریجنز ہیں جہاں پر پولیس نہیں ہوتی, تو او پی پی سے کانٹریکٹ ہے ان کا کہ یو ول پولیس اس, یو ول پرووائڈ دی سروس, پرووائڈ دی پولیس سروس. ایک سوال آتا ہے یہاں پہ کہ کیونکہ یہ پورا کینیڈا اور ٹورنٹو یا اونٹیریو ایک ملٹی کلچرل پاپولیشن ہے, ہر طرح کے لوگ, اور زیادہ تر یہاں پر, اور زیادہ تر ٹورنٹو میں ہیں, تو کیا اس کے لیے بھی کوئی علیحدہ سے کوئی لیجن آفس ہوتا ہے یا کوئی آفیسر ہوتے ہیں کہ یہ اس ایریا میں یا اس کمیونٹی کے لوگوں کو یہ ہینڈل کریں جو ان کی اپنی لینگویج کے لوگ ہیں؟ نہیں, کیا ایسا کوئی ایسا نہیں ہے بھائی, مگر خوشی کی بات ہے, یہ مائی ہیٹس آف ٹو دا کینیڈین
گورنمنٹ اینڈ دا سسٹم کہ وہ لوگ اتنا پیارا ایکول اپرچونیٹی کا جو پروگرام انہوں نے شروع کیا ہے ریکروٹنگ کے لیے پولیس آفیسرز. وڈ یو بلیو کہ وت ان 10 کلومیٹرز ریڈیس فرام سٹی ہال آپ کو 200-250 کے اوپر زبانیں لوگ بولتے ہیں, اور تقریباً اتنی زبانیں ہمارے آفیسر بولتے ہیں جو پولیس ڈپارٹمنٹ میں ہیں, پولیس آفیسرز ہیں یا سویلینز ہیں یا ڈسپیچرز ہوں گے, کورٹ آفیسرز ہوں گے, تو یہ سب بول سکتے ہیں. تو وی ڈونٹ نیڈ ٹو گو آؤٹ سائڈ نا. جب میں جوائن کیا تھا صحیح اس وقت تو ضرورت تھی کہ ہمارے پاس نہیں تھے. اچھا اس وقت جاتے تھے ٹرانسلیٹرز کو لے کر آتے تھے, انٹرپریٹرز کی سروس کی ضرورت پڑتی تھی, اب نہیں ہے ماشاء اللہ. اسٹاف بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, کیونکہ یہاں کے جو کینیڈین پولیسنگ سسٹم ہے وہ یہ ویلیو کرتے ہیں کہ دا پولیس آر دا پبلک اینڈ پبلک آر دا پولیس. اگر آپ کو افیکٹولی کسی کمیونٹی کو پولیس کرنا ہے تو آپ کو اس کمیونٹی کے لیے, اس کمیونٹی کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس پولیس آفیسر ایسے ہونے چاہیے جو آئیڈینٹیفائی کر سکیں ایشوز, آئیڈینٹیفائی کر سکیں. میرا مقصد صرف یہ تھا کہ لینگویج کی آسانی کے لیے, کیونکہ جیسے آپ نے کہا کہ ٹرانسلیٹرز کی ضرورت ہی ہے, تو اگر یہ ہے کہ وہ اسی زبان کے لوگ ہوں گے تو یو ڈونٹ نیڈ اے ٹرانسلیٹر. اب بہت کم ہو گیا ہے. اور دوسری بات یہ بھی ہے بھائی کہ جو کلچر ہے نا, تو فار ایگزامپل وی نو دا کلچر ناٹ اونلی دا لینگویج, ہم کو ان کے کلچر کا پتا ہے, مذہب کا پتا ہے, اس میں کیا ممانعت ہے, کیا ٹھیک ہے, کیا ہے وغیرہ. چلیں بہرحال اب ہم آپ کو پھر وہی ہمیں بریک پہ جانا, تو انشاءاللہ پھر بات ہوگی ضرور. ناظرین سلسلہ آپ دیکھ رہے ہیں, ہماری بات چیت ہو رہی ہے, بہت اچھی بات چیت دوبارہ شروع ہوئی ہے, پچھلے پروگرام سے چل رہی ہے, لیکن اس وقت ہم ایک بریک پہ جائیں گے, تو انشاءاللہ ملتے ہیں بریک کے بعد. جی جناب وسیم صاحب, آپ جیسے ڈیفائن کر رہے تھے آر سی ایم پی ہے, او پی پی ہے, میونسپل ہے, اونٹاریو میں تو او پی پی ہو گئی, کوبیک میں اس کا ایکول او پی پی کا کیا ایکولنٹ ہے؟ کچھ ایسے پروونس میں یہ ہوتا ہے کہ جن کے پاس اپنی پروینشن پولیس نہ ہو, آر سی ایم پی کے پاس ایک فارمولا ہوتا ہے کہ ایک پاپولیشن اگر کوئی کمیونٹی ریچ کر جائے تو پھر وہ اپنی میونسپل پولیس بنا سکتی ہے. اگر ان کی میونسپل پولیس نہ بنے تو پھر آر سی ایم پی ان کمیونٹیز کو پولیس کرتے ہیں. ٹھیک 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 ٹھیک. تو یہ آپ کی جو پروونشل پولیس جو ہے جو اور میونسپل پولیس جو ہے یہ کس کو رپورٹ کرتی ہے, او پی پی کس کو رپورٹ کرتی ہے, آر سی ایم پی کس کو رپورٹ کرتی ہے, ان کا اسٹرکچر کیا ہے, یا یہ آپس میں بھی یہ آپس میں کلیبوریٹ کرتے ہیں کام کرنے کے لیے, لیکن رپورٹنگ ان کا اسٹرکچر کیا علیحدہ ہے؟ جی آپ اسے ایسے کنسیڈر کر سکتے ہیں کہ یہ سیپریٹ اینٹیٹیز ہیں. جی جی. سٹی گورنمنٹ کے جو ہے سٹی لیول پہ یو ہیو دی میونسپل پولیس, جو پھر پروونشل لیول پہ ہے وہ ہے آنٹاریو پولیس. مگر یہ رپورٹ کس کو کرتے ہیں؟ میونسپل کے اپنے کمشنر ہیں. اچھا کمشنر ہے ہمارا ٹورانٹو پولیس فار ایگزامپل, ہمارے جو چیف ہوتے ہیں ان کو رپورٹ کرتے ہیں, اور تھرو دا چیف دے رپورٹ ٹو دا پولیس سروسز بورڈ. اس طرح میں آپ کو اور جو جس امبریلا میں یہ دونوں فال کرتے ہیں وہ منسٹری آف کمیونٹی سیفٹی پروونشل لیول میں, میونسپل اور پروونشل پولیس اس لیول میں آتے ہیں, اور پھر فیڈرل لیول میں ہے منسٹری آف جسٹس. ٹھیک ٹھیک. جس کے اندر آر سی ایم پی فال کرتے ہیں. تو ایکچولی یہ تو کافی لمبی تفصیل ہے اس کی, جیسا کہ ہم نے کہا, تو میرا خیال ہم اب پولیس سے ایک اسٹیپ آگے اگر ہم چلیں اور کینیڈین جسٹس سسٹم پر بات کریں کہ وہ کیسے کام کرتا ہے. اور دیکھیں ہمارا جو کینیڈین جسٹس سسٹم ہے وہ ایکسپرٹس کے اوپر رلائی کرتا ہے. ہمارے جو لاز ہیں وہ ویری کمپلیکس ہیں, اور ان کو سمجھنے کے لیے, ان کو جاننے کے لیے آپ کو اسپیشلائز ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے. کینیڈا میں اگر آپ کسی بھی ٹاپک کو, کسی بھی لا کو دیکھیں, تو آپ کے پاس اسپیشل لوئرز ہوں گے جو اس ٹاپک میں ایکسپرٹ اپینین رکھتے ہیں. ٹھیک ٹھیک. اور اس کے ساتھ ساتھ پولیس میں بھی ایکولی آپ کے پاس پولیسنگ ایکسپرٹس ہوں گے جو ان سچویشنز ان میٹرز کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں, سمجھ سکتے ہیں کہ پرابلم ایریاز کیا ہیں, اور ود دا کوآپریشن آف یور پولیس آفیسر جو پہلے اپنے سین میں آتے ہیں, ایویڈنس کلیکٹ کرتے ہیں, انویسٹیگیشن شروع کرتے ہیں, پھر
وہ انویسٹیگیشن ایکسپرٹس کو دی جاتی ہے, پھر ایکسپرٹس اپنا کام کرتے ہیں, کیسز کو پریپیئر کرتے ہیں, اور پھر وہ کیسز کورٹ پہ جاتے ہیں, اور پھر ایکسپرٹ لوئرز جو ہوتے ہیں وہ جو ان کے سارے کی ایشوز ہوتے ہیں کہ لا کے مطابق کیسے لوگوں کو کیسے کرائمس کو کنوکٹ کرنا ہے اور کس طرح سے کورٹ کے اندر کیسز کو پروسیڈ کرنا ہے. کوئی ٹائم فریم ہوتا ہے کہ ایک کیس کو ختم کرنے, لیٹس سے ایک مرڈر کیس ہے, جی آپ کو ٹھیک ہے پتہ بھی چل گیا کہ یہ آدمی ہے, اس کو کنوکٹ کر دیا, اس کا کوئی ٹائم فریم ہے کہ اس کو سزا تک کوئی کتنے ٹائم میں اس کو سزا دی جائے گی؟ یہ ٹو پارٹ کوشچن ہے اور میں سمجھاتا ہوں کہ ہمارے جو کینیڈین لیگل فریم ورک ہے وہ ایک ڈاکیومنٹ چارٹرز آف رائٹس اینڈ فریڈم کے مطابق جاتا ہے, اور 1982 میں وہ ڈاکیومنٹ آیا, اور اس کے مطابق کیا ہوتا ہے کہ ایک لمٹ ہوتی ہے, لیگل لمٹ ہوتی ہے کہ کیس کو کورٹ کے سامنے پیش ہونے کی پہلی دفعہ, تو وہ لمٹ ہوتی ہے بٹوین 12 and 18 months میکسیمم. تو لیکن ہر کیس کمپلیکس ہوتا ہے, ہر کیس ڈفرینٹ ہوتا ہے, تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کب تک یہ ریزالو ہوتا ہو, کیونکہ یہ لیگل سسٹم ہے اور لیگل سسٹم کی کافی انٹریکیسیز ہوتی ہیں اور اس کے مطابق کیس کو پروسیڈ کرنا ہوتا ہے. یعنی جب یہ کیس کورٹ میں چلا گیا پھر وہاں اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے, وہاں کوئی ٹائم فریم نہیں ہے کہ یو ہیو ٹو ایگزیکیوٹ دس اور کنوکٹ کریں فلاں ود ان 6 months اور ود ان 3 months. اگر وہاں پر ڈیلے ہو رہی ہے تو پرابلم ہے, دا ڈیفینس ول آسک فار اسٹے اور پروسیڈنگس, تو اسی لیے چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد معاملہ ختم ہو. مگر بعض وقت اوور کراؤڈنگ, جیسا لاسٹ ٹائم ہم بات کر رہے تھے, بیک لاگ وغیرہ ہوتا ہے, کورٹ میں بھی ہوتا ہے, کورٹس اویلیبل نہیں ہوتے, کورٹ کے جو کورٹس ہوتے ہیں رومس وہ اویلیبل بھی اویلیبل نہیں ہوتے, انبلیویبل ہے, اتنا بعض وقت ہو جاتا ہے. تو اس کی مگر یو ہیو ٹو ہیو جسٹیفیکیشن فار ڈیلینگ اٹ, ایسا نہیں کہ بھائی جو اپنی مرضی ہے بھائی طبیعت خراب ہوگی, لیکن کوئی یہ ٹائم لمٹ نہیں ہے اس میں کہ بھائی ود ان ا ایئر یو ہیو ٹو ریزالو واٹ ایور اٹ از پاسبل ایز سون ایز پاسبل, لیکن ٹائم لمٹ اتنی نہیں دے سکتی کیونکہ ہر کیس ڈفرینٹ ہو, ہر کیس سم ٹائمز دا ایویڈنس جو ہو وہ اتنا زیادہ ہو کہ ایک وقت اور ایک ٹائم کے اندر نہیں آ سکتا. لیکن کینیڈا میں سسٹم اس طرح بہتر ہے کہ ہر قسم کی کورٹ کے لیے آپ کو اسپیشلائز, ہر قسم کے کیس کے لیے آپ کے پاس اسپیشلائز کورٹس ہیں. اگر آپ یوتھ کے کرائمس کے بارے میں ہوں تو یہاں پہ ایک یوتھ کورٹ ہے جو فیملی میٹرس کو بھی ڈیل کرتی ہے, پھر آپ کے پاس ڈفرینٹ ٹائپس آف کرمنل کورٹس بھی ہوتی ہیں ڈپینڈنگ آن دا ٹائپ آف کرائم. تو اس قسم سے اگر آپ سوچیں تو اٹس ایفیشینٹ ان اے وے, کیونکہ ہر کیس اپنے اسپیشلائز ڈپارٹمنٹ کے مطابق کورٹ سے پروسیڈ کرتا ہے. ایک بات میں بتا دوں کہ آپ جب اریسٹ کرتے ہیں نا کسی کو, تو ود ان 24 hours یو ہیو ٹو پریزنٹ دیٹ پرسن بیفور دا کورٹ. 24 hours جی, اور اگر جسٹس آف دا پیس جو اویلیبل نہیں ہے جس کے سامنے آپ پیش کریں گے تو آپ کو جسٹیفائی کرنا پڑتا ہے کہ بھائی ڈیلے کیوں ہو گئی, ایسا نہیں کہ چار چار پانچ پانچ دن اس کو اندر کر رکھا ہوا ہے اور پتہ نہیں کہاں غائب ہو گیا بےچارا, ایسا ہو چکا ہے نا. بالکل لیکن اس کا بھی جو بیسس ہے اگین دیٹس ایویڈنس, تو ایویڈنس بھی آپ کو ود ان 24 hours دینا ہے کہ اس نے یہ کیا, پھر وہ بات پھر کس بیسس پہ آپ نے اریسٹ کیا اس کو, وہ ایویڈنس آپ کو پیش کرنا ہے. یہاں پہ لاز اتنا پلین کلیئر کٹ ہے کہ یہاں پہ کچھ کوشچن نہیں ہوتا کہ کسی کا سسپیشنز کی بنیاد پہ اریسٹ نہیں کیا جا سکتا. بالکل نہیں, سسپیشن کے بنیاد پر انویسٹیگیٹ کیا جاتا ہے, تھرو انویسٹیگیشن یو فائنڈ دی ایویڈنس, ڈائریکٹ ایویڈنس اور سرکمسٹانشل ایویڈنس, اس کے بیسس پہ آپ اریسٹ کرتے ہیں, مگر اس سے پہلے انویسٹیگیشن کرتے ہیں. جی جی جی, میں اس لیے یہ پوچھ رہا ہوں کہ ہمارے ہاں ایک حادثہ ہوا آج سے 6 years پہلے, کراچی کے اندر ایک فیکٹری تھی جس کے اندر 260 آدمیوں کو جلا دیا گیا, اور پہلا کام جو انہوں نے کیا, انہوں نے مالکان اور مالکان کے بچوں کو پکڑ لیا کہ بھئی یہ انہوں نے ہی جلوایا ہے انشورنس کے لیے, کلیم کرنے کے لیے آرسن, ہاں آرسن, کہ یہ خود ذاتی طور پہ انہوں نے, اور ان کو گرفتار کر لیا
مگر اس کے کانٹریری جو آپ بتا رہے ہیں کہ بجائے اس کے کہ وہ انویسٹیگیٹ کرتے پہلے انہوں نے پہلی فرصت میں ان کو پکڑ لیا, تو ایک یہ غلط. پھر اس کے بعد تقریباً دو جے آئی ٹیز بن چکی ہیں, جے آئی ٹی اسٹینڈ فار جسٹ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم. اب اس کے اندر سب لوگ ہوتے ہیں تقریباً, ملٹری کی پولیس بھی ہوتی ہے, ملٹری کے لوگ بھی ہوتے ہیں, سویلین بھی ہوتے ہیں, اور انٹیلیجنس کے لوگ بھی ہوتے ہیں, فائر ڈپارٹمنٹ بھی ہوتا ہے, پولیس بھی ہوتی ہے. لیکن وہ تمام کے تمام چھ سال سے ہیئرنگ کرنے کے بعد کسی کو ابھی تک کنوکٹ نہیں کر سکیں کہ یہ جناب ذمہ دار. کیا مطلب چارج ہو چکے ہیں؟ نہیں, ابھی چارج نہیں ہوئے, ابھی کیس چل رہا ہے. تو چھ سال ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے, جانتے ہیں ہم کہ اس ملک میں جہاں ایک لٹیرا راج تھا آج سے 40 سال سے چلا آ رہا تھا, لیکن آج جب عمران خان, جن کو میں سمجھتا ہوں آج کی صبح کی اسپیچ سننے کے بعد تو ایسا لگ رہا تھا کہ پاکستان کو اس کو اس کے والدین مل گئے ہیں, کہ ایسی بات کر رہے تھے وہ, بڑا خوشی ہو رہی تھی. تو ان سے میری ڈائریکٹ اپیل ہے اور ثاقب نثار صاحب سے ڈائریکٹ اپیل ہے کہ وہ مختلف جیلوں میں جا کر, مختلف ہاسپٹل میں جا کر, ڈیم کے اس کے اوپر کام کر رہے ہیں جو کہ بہت عمدہ کام کر رہے ہیں, اس لیے کہ تمام کے تمام ڈپارٹمنٹ وہاں فیل ہو گئے تھے. ورنہ چیف جسٹس کا یہ کوئی کام نہیں ہے, چیف جسٹس کا کام تو یہ ہے کہ یہ کیس جو 6 سال سے پینڈنگ میں ہے, میں سمجھتا ہوں اس وقت عمران صاحب کا بھی امتحان ہے اور ثاقب نثار صاحب کا بھی امتحان ہے کہ اس کیس کو مہینے اور 2 مہینے میں نپٹا دیں, بیکاز جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائیڈ. بالکل سمپل. تو بھائی میں یہ پوچھ سکتا ہوں, 6 سال میں تو جو چارجز بھی کیوں نہیں لگے ابھی تک؟ لیکن شاید یہ تو بلکہ 2006 میں ہوا تھا, 2012 میں, 2012 میں ہوا تھا, آج اس کو 6 سال ہو گئے ہیں اور چارجز بھی نہیں لگے, اور یہ بس چل رہا ہے کہ لیکن ماس مرڈر ہے. یہ پتا ہے کہ ایم کیو ایم والوں نے کیا ہے, انہوں نے کچھ ایکسیپٹ کیا ہے, کیا سسپیکٹ کیا ہوا ہے, کچھ بولتے ہیں کہ انہوں نے کیا ہے, لیکن جو بھی ہے اس کو ٹاپ پرائیورٹی پہ رکھ کر, یہ 1, 2, 3 آدمی کا نہیں ہے, 260 فیملیز ہیں افیکٹڈ ہیں اس سے, اس کا فیصلہ کیجئے. جو لوگ کمپنسیشن وغیرہ ملا, کچھ ملا کچھ نہیں ملا, ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا, تو اس کو تائے تکمیل تک پہنچائیے, نہیں تو آپٹک یہ جائے گی کہ تحریک انصاف کے زمانے میں انصاف نہیں ہوا. تو یہ چیز کو, اس چیز کو کلیئر کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان کے اوپر لازم ہوتا ہے کہ اس چیز کو خود وہ دیکھیں. شاید بھائی میں اس کیس سے فیملیئر ہوں, اگر آپ اس کے بیک گراؤنڈ کو دیکھیں تو میں نے یہ بھی سنا تھا کہ لوگوں ڈیفیکلٹ لوگوں کو اسکیپ اس فیکٹری سے پرابلم ہوئی تھی, اسکیپ ہونے کی. جی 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 جی, لاک. اور یہ اسپیشلائز گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ میں اگر ان پہ اٹینشن پے ہوئی جاتی جب یہ فیکٹری بنی تھی, تو آئی تھنک کہ الاٹ آف دا پرابلمس کین بی ریزالوڈ. یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی بلڈنگ بنائی جائے تو ایک بلڈنگ پرمٹ کی ضرورت ہوتی ہے. بالکل بالکل, وہ گورنمنٹ کے ایک اسپیشلائز ڈپارٹمنٹ ہے جو اس معاملے میں ایکسپرٹ ہوتے ہیں, وہ آپ کو آ کے بتاتے ہیں کہ اس فیکٹری کی لمٹ کیا ہے ان ٹرمز آف پیپل, اس میں انٹرنسز کتنی ہونی چاہیے, اور ایک اسپیشلائز پرسن ہو جو اس ایریے میں رسپانسبل ہو. بالکل بالکل, اگر یہ ہوتا تو انویسٹیگیشن میں اس کی مدد ہوتی. بالکل. ان ٹرمز آف دا پولیس انویسٹیگیشن, کینیڈا میں یہ سسٹم ہے کہ جب بھی کوئی کرائم ہوتا ہے, جب بھی آفیسرز کسی بھی جگہ جاتے ہیں اور انہیں پتہ نہ ہو کہ سچویشن کرائم ہے یا تو نہیں ہے, تو یہاں پہ پولیس, فائر ڈپارٹمنٹ اور ایمبولینس تینوں جاتے ہیں, تینوں جاتے ہیں, کیونکہ ہمارا پرپس ایک ہے, نمبر ون گول ہے پریزرو لائف, اسینشل سروسز, پہلے تو لوگوں کو آپ بچائیں. تو اگر ایمبولینس اور فائر ڈپارٹمنٹ آ جائے تو وہ مدد کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اور پھر ہم پورے ایریا کو ایک کرائم سین کی طرح بناتے ہیں, یہاں پہ کوئی اندر آ نہیں جا سکتا, باہر نہیں جا سکتا, اور پھر ہم کیا کرتے ہیں کہ ایکسپرٹس کو بلاتے ہیں,
the office of the fire marshal एक ऑन्टेरियो के स्पेशलाइज डिवीजन है जो सारी फायर इन्वेस्टिगेशंस को इन्वेस्टिगेट करती है और वो लोग आके हम उन्हें ये क्राइम सीन दे देते हैं और उनकी मर्जी के बगैर हम भी अंदर नहीं जा सकते. वसीम साहब आपको आपको ये तो पता होगा कि हमारे यहाँ तो फायर ब्रिगेड को जब बुलाया गया था तो उसके पास टायर पंचर हो गए थे, पाइप पंचर हो गए थे और इस किस्म की चीज़ें हुई हैं. ये सारी की सारी मैं समझता हूँ कि हमारी इनएफिशिएंसीज हैं, ये पास की थी. मैं कहता हूँ जो हो गया हाँ गैर जिम्मेदाराना. ब्रेक पे जाएंगे. अच्छी बात नाज़रीन कराम, आप सुन रहे हैं हमारी गुफ्तगू जारी है और होता ही है कि हम गुफ्तगू में चलते चले जाते हैं और ये भूल जाते हैं, लेकिन हमारा टाइम लिमिटेड है तो हम जाते हैं ब्रेक पर और इंशाल्लाह इसको कंटिन्यू करेंगे ब्रेक पर. नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. हमारी गुफ्तगू चल रही थी, वसीम साहब हमें बता रहे थे कि क्या होता है. एक्चुअली बात है कि आप जो कह रहे हैं ना वो एक एक चीज़ है कि एक कानून है कि ये होना चाहिए, ये होना चाहिए, ऐसी बिल्डिंग होनी चाहिए, ऐसे दरवाजे होने चाहिए. हमें हम यहाँ भी देखते हैं कि इवन आप किसी कम्युनिटी सेंटर में जाएं जहाँ पे एक कैपेसिटी होती है कि आप कोई फंक्शन कर सकते हैं, कोई सेमिनार कर सकते हैं, वहाँ लिखा होता है कि कितनी कैपेसिटी है उसकी. एलिवेटर में भी लिखा होता है 200 लोगों की होती है. एलिवेटर में भी लिखा होता है इतनी कैपेसिटी है, वेट के हिसाब से भी होता है. जी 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 जी. तो बात यह है कि उस पर अमल कितना होता है और उसमें क्या क्या चीजें होती है. अब जब कभी कोई क्राइम सीन होता है तो वो तो फिर क्राइम सीन, उसमें कोई कानून नहीं होता. ये सारी चीजें जो है ये हमारे यहाँ कायदे आजम कह गए थे एक चीज डिसिप्लिन, उससे मुंसलिक है. और डिसिप्लिन का आलम ये है कि मैं उस दिन कहूँगा कि पाकिस्तान में कुछ सही डायरेक्शन में जा रहे हैं जब वो सिंपल एक चीज़ है रेड लाइट पे ट्रैफिक की खड़े हो जाएं और बैंक में एक लाइन बना लें और जब काउंटर पे जाता है आदमी तो उसके कंधे पे ना चढ़ जाए. जिस दिन कहीं भी कहीं पे भी राउंड टेबल के तरह राउंड टेबल पूरे के पूरे आ जाते हैं. जिस दिन पाकिस्तान में ये दो चीजें हो गईं तो समझ लें कि पाकिस्तान में डिसिप्लिन की बीमारी आ रही है और ये फिर कायदे आजम की रूह खुश हो जाएगी कि भाई ये एक चीज तो उन्होंने कर ली. उन्होंने तीन चीजें कही, तीन चीजें. कैन यू इमेजिन आप बैंक को जा रहे हैं या फिर मशीन पे जा रहे हैं या एटीएम पे, वहाँ पर आप अपना पासवर्ड वगैरह इस्तेमाल कर रहे हैं, आप झांक रहे हैं ऊपर से और कहते हैं कि भाई इसको छुपा के रखो. कैसा छुपा, कैसे छुपाएं, ही इज लुकिंग ओवर योर शोल्डर. बिल्कुल बिल्कुल. तो ये एक डिसिप्लिन है. तो वो डिसिप्लिन हमारा ना बिल्डिंग की इंस्पेक्शन है, डिपार्टमेंट हमारे सारे बने हुए हैं, लेबर डिपार्टमेंट है, उसका काम है ये सारी चीजें चेक करना. लेकिन चूंकि सारे के सारे अगर हम इस सिचुएशन को गौर से देखें जी जी तो आप देखेंगे कि पाकिस्तान का जो सिस्टम है वो अभी रिएक्टिव अप्रोच है उनकी जी. अगर कुछ होता है उसके बाद हम करें जी जी. और ये अगर हम अपनी हिस्ट्री से कुछ सीखते नहीं है तो वी आर नॉट रियली मूविंग फॉरवर्ड. करेक्ट. तो हमें ऐसी अप्रोच लानी चाहिए कि हम प्रोएक्टिव कैसे बन सकें. बिल्कुल. और जब हम प्रोएक्टिव बनेंगे तो हम क्या करेंगे कि जो हमारी इमरजेंसी सर्विस है, फायर, एम्बुलेंस, पुलिस, बिल्कुल, वो एक क्वालिटी एश्योरेंस प्रोग्राम हो जो ऑडिट हुआ करें कि अगर कोई ऐसी इमरजेंसी आए तो हम तैयार हैं या तो नहीं है. ऑडिटर भी तो वहाँ के ही हैं जी. मगर भाई वेल क्वालिफाइड. तो नहीं, क्वालिफिकेशन की कमी नहीं है हमारे यहाँ. माशाल्लाह से पाकिस्तान में वेरी वेल क्वालिफाइड पीपल हैं. प्रॉब्लम है हमारे यहाँ नीयत की, इंटेंशंस की, विल एंड ऑनेस्टी, एंड ऑनेस्टी की जो अभी तक नहीं देखी गई. अब ड्रिल किया जा रहा है, उस ब्रेन वॉश किया जा रहा है. इसलिए कि जब हम इमरान खान साहब की तकरीर सुनते हैं तो वो एक ही चीज तकरीबन रिपीट कर रहे होते हैं जैसे ब्रोकन रिकॉर्ड होता है ना. उस तरीके से सख्त जरूरत है. हाँ, सख्त जरूरत है और वो रिपीट कर रहे होते हैं. इसलिए कि बार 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 आप ये बोलेंगे तो शायद लोगों को समझ आना शुरू हो. और यही तरीका है. इसलिए कि हिटलर ने भी जब जंग की थी तो वो कंटिन्यूसली
پروپیگنڈا کرتا رہتا تھا, تو آپ کو یہ کرنا پڑے گا اس لیے کہ ہم بہت بگڑے ہوئے ہیں. ٹریننگ پروسیس یہ دیکھیں, یہ سب سے گزرنا پڑے گا جب تک آپ یہ نہیں کریں. چینج کرنا, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, جس طرح میں نے ذکر کیا تھا مینٹالٹی کو, آپ کی مائنڈ سیٹ کرنا ہے, مائنڈ سیٹ کو ڈیولپ کرنا, بالکل اس کو بالکل اللہ رسول کے حساب سے کریں. آپ کے پاس بہترین کتاب اللہ نے دی ہے, اس کے حساب سے چلیں. بالکل اگر لوگ نہیں, اس لیے کہ جب آپ ان کی تقریر سنتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے ہم نے یہ کرنا ہے, پھر کہتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد سب سے پہلے ہمیں یہ کرنا ہے, پھر اس کے بعد سب سے پہلے ہم نے یہ کرنا ہے. تو 15-16 آئٹمس بن جاتی ہیں وہ, جس کو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سب سے پہلے کرنا ہے. آدمی سوچتا ہے کہ کیوں کہہ رہے ہیں, اس لیے کہ وہ ساری چیزیں پچھلی گورنمنٹ نے 40 سال سے کی نہیں. تو آج ان کو جب آئے ہیں تو ان کو یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ سب سے پہلے یہ کروں گا, سب سے پہلے یہ کروں گا. یہ اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ افیکٹو لیڈرشپ اس طرح اسٹارٹ ہوتی ہے. بالکل بالکل, آپ پرابلمس کو آئیڈینٹیفائی کریں اور پھر ایسا پلان بنائیں کہ انہیں کیسے سالو کرنا ہو. اور یہ ساری چیزیں سائمنٹینیسلی کی جا سکتی ہیں. انہوں نے آلریڈی 16 ٹاسک فورس بنا دی ہیں. ان ٹاسک فورس کا کام ہے کہ ان تمام پرومسز کے اوپر کام کرنا شروع کر دیا ہے. اب 70 سال کی چیز جو ہے وہ آپ ایک مہینے میں تو ختم نہیں کر سکتے. کچھ چیزیں ایسی ہوں گی جن کو 30-40 سال لگیں گے. جیسے تعلیم ہے, تعلیم آپ ایک دن میں, آپ کو کہا جائے کہ آپ پیاسے ہیں تو آپ صرف اور صرف میرا خیال ہے 4 آؤنس 6 آؤنس پانی پی سکتے ہیں. اب میں آپ کو 25 آؤنس کی ایک بوتل دے دوں اور کہیں کہ آپ فوراً پی جائیے چونکہ آپ پیاسے ہیں, آپ نہیں کر سکتے. آپ اتنے ہی کریں گے جتنی آپ میں پیاس ہے. تو ہلکے ہلکے وہ چیزیں صحیح ہو جائیں گی. پولیس ریفارمز کے بارے میں جیسے ہم یہاں بیٹھے ہیں, پولیس کینیڈا کے who happen to be from back home, مگر ہیں کینیڈین آفیسر, یہاں پر ہم کر سکتے ہیں یہ کام. بالکل اس کو تو وہاں پر بھی ہو سکتا ہے, وہاں پہ بھی ہو سکتا ہے. پراپر ٹریننگ کی ضرورت ہے, مائنڈ سیٹ کی ضرورت ہے, اور ویئر دیر از اے ول دیر از اے وے, جو میں نے بھی اس سے پہلے بھی کہا. تو اب یہ بتائیے کہ وہاں پر بھی ہوگا, پورا سسٹم ہوگا آبویسلی. وہاں پہ سسٹم ہے لیکن زنگ آلودہ ہے. نہیں بات یہ نہیں, شاید یہ ہے کہ سسٹم ہے, سسٹم پہ عمل کوئی نہیں کرتا, عمل تو لیڈرشپ کا بھی. تو یہ لیڈرشپ کا پرابلم ہے, اسی لیے اب ہم یہ امید کر رہے ہیں نا کہ اب ایک صحیح لیڈرشپ آئی ہے تو اب چیزیں اسٹریم لائن ہونی شروع ہو جائیں گی. ہم ایک صحیح ڈائریکشن, انڈیپینڈنٹ لیڈرز ہیں, مطلب ڈپارٹمنٹس ہیں, ان کے بھی تو لیڈرز ہی ہیں نا. تو ہماری جو کنٹری کی لیڈرشپ الحمد للہ صحیح ہو رہی ہے, تو پھر نیچے بھی جی وہ نیچے بھی صحیح صحیح ہونا چاہیے, ہوگا وہ صحیح ہوگا. اور امید یہ کی جاتی ہے, اس لیے کہ عمران خان سے یہ امید کی جاتی ہے کہ وہ جب دیکھتے ہیں کہ اپنی ان کی ٹیم میں کوئی آدمی صحیح کام نہیں کر رہا, چاہے وہ ان کا ریلیٹو ہو, وہ نکال کے کھڑا کر دیتے ہیں. ریلیٹو تو پہلے ہوتا نہیں. نہیں نہیں, پہلے تو ہوتا ہی نہیں, جب بلیو ہی نہیں کرتے ہیں وہ اپنے کسی آدمی کو, وہ لاتے نہیں ہیں. لیکن میں نے ریلیٹو کی مثال اس لیے دی کہ ماجد خان صاحب جو کہ کرکٹر تھے, ان کے ریلیٹو تھے, چونکہ وہ فٹ نہیں تھے یا پورے چیز پہ نہیں اترے, انہوں نے اپنے ریلیٹو کو بھی نکال دیا کرکٹ میں. ٹرمپ کی طرح نہیں ہے. ہاں, ٹرمپ کی طریقے سے نہیں. تو بالکل علیحدہ ان کا سسٹم ہے, اور امید یہ کی جاتی ہے کہ انشاءاللہ وہ 3 مہینے میں پاکستان کی ڈائریکشن سیٹ کر دیں گے. ہو سکتا ہے آپ جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ 2 سال لگیں گے کہ یہ صفائی کر دیں گے, میں تو تعجب میں ہوں کہ انہوں نے کہا کہ 2 سال میں یہ کر دیں گے. اس لیے کہ ایک بہت بڑی آرگنائزیشن جس کے اندر 3,000 آدمی ہوتے ہیں, اس کو چینج لانے کے لیے تقریباً 4-5 سال لگ جاتے ہیں. صحیح ہیں. تو یہ تو ایک 200 ملین لوگوں کا ملک ہے. تو ان کا ارادہ ہے ریزسٹنس ٹو چینج, آپ کو پتا ہے. بالکل بالکل, کوئی نئی چیز آتی ہے. بالکل, تو وہ تو ہوگا. تو اس کو اوورکم کرنے کے بھی ہم کو اسٹریٹجی سوچنا چاہیے. بالکل, جو آپ نے کہا نا ٹاسک فورسز بنے ہوئے ہیں, آئی ایم شیور کہ وین اٹ کمز ٹو پولیس ریفارمز ان کی بھی ٹاسک فورس ہوگی. بالکل, جس طرح ہم نے ریکمینڈ بھی کیا تھا لاسٹ ٹائم پارٹ. اس لیے کہ انٹیریئر منسٹری جو ہے وہ انہوں نے خود لی ہوئی ہے اپنے پاس, تو اس وقت اس لیے, اور اسی لیے لی ہے انٹیریئر منسٹری, انہوں نے ہوم منسٹر کے, جو یہ ٹیررزم ہے اور جو انٹرنل سٹیز کے اندر باتیں ہو رہی ہیں, پرابلم ہو رہی ہے,
تو وہ خود سپرویژن کریں گے. تو اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے بھائی. دیکھیے بارڈر پہ الحمدللہ بہت زبردست فوج ہے سب کچھ, مگر گھر میں سکون نہیں ہے. تو ہو کیئرز اباؤٹ دی بارڈر؟ گھر میں ہی سکون نہیں ہے بھائی, بہنوں میں لڑائی ہو رہی ہے. فوج کو گھر پولیس گھر میں آنا, فوج کو اندر بھی دیکھنا پڑ رہا ہے اور باہر بھی. غلط بات ہے, جبکہ پولیس سویلین ہوتی ہے. تو پولیس آفیسر کو چاہیے پراپر طریقے سے ٹرین ہو, مائنڈ سیٹ صحیح ہو, وہ جا کے اپنے لوگوں کا خیال رکھے وداؤٹ پریجڈائس. بہت ساری اور وجوہات بھی ہیں. جیسے آج صبح انہوں نے تقریر میں کہا کہ یہ جو بچے موٹر سائیکل پہ لوٹ رہے ہیں لوگوں کو, انہوں نے خود کہا ہے کہ اس کی ایک اور وجہ یہ ہے کہ پاورٹی ہے, ان کو جابیں نہیں دی گئیں ان کے پاس. تو وہ صحیح روٹ کازز کو بھی آئیڈینٹیفائی کر چکے ہیں. وہ بہت ضروری ہے بھائی. مگر موٹر سائیکل لگتا بندہ, کین یو امیجن ہی از پور بٹ ہی از ڈرائیونگ اے موٹر سائیکل. نہیں تو آپ کو کیا معلوم موٹر سائیکل بھی چوری کی ہوئی ہے. وہ بھی مگر بات وہی ہے کہ آپ کو اپنی یوتھ کو انگیج کرنا پڑتا ہے. جی آپ کے لوگ جب بیکار ہوتے ہیں, جو کہتے ہیں نا خالی دماغ جو ہے شیطان کا گھر. جی جی جی. تو اب اس کے پاس کوئی کام نہیں ہے, جاب بھی نہیں ہے, یا اسکول بھی نہیں ہے, یا اسکول کر لیا اب جاب چاہیے, جاب نہیں ہے, اب وہ پھر رہے ہیں یہاں وہاں دن بھر گلی میں ادھر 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 ادھر. تو وہ پھر اس قسم کے کاموں میں لگے. آپ ان کو انگیج کریں. جی ان کے لیے کمیونٹی سینٹرز بنائیں, ان کے لیے اسپورٹس کمپلیکسز بنائیں, ان کے لیے لائبریریز بنائیں, تاکہ وہ کسی طرف ایک طرف ان کا دماغ انگیج رہ سکے. بھائی مگر ساتھ ہی ساتھ ماں باپ کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے. جی جی یہاں پر بھی کہتے ہیں جب بچے گمراہ ہو جاتے ہیں, یہاں پر کرائم کرنے لگے, رابری کر رہے ہیں یا شاپ لفٹنگ کر رہے ہیں یا جو کچھ بھی ہے غلط کام کر رہے ہیں, تو ماں باپ کا بھی تو فرض ہوتا ہے بھائی. جی جی. تو وہ ان کو بھی تو صحیح طریقے ملٹی ڈائمینشنل ویلیوز, ان کے ویلیوز جو ہے نا وہ بھی صحیح ہوں. تو اس لیے میں نے اگر آپ چینج کے بارے میں بات کریں جی جی, تو چینج نہیں آئے گا کنٹری میں, نہیں آئے گا جب تک ہم اپنے آپ کو چینج نہ کریں. صحیح بات. اٹ سٹارٹس فرام ود ان. بالکل کریکٹ. اس لیے میں نے وہ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے بارے میں ذکر کیا تھا. صحیح, وہ بات یہ کہ یہ اب چینج کریں, ٹھیک ہے عمران خان اوپر سے چینج کر رہے ہیں, لیکن ہر آدمی کو چینج کرنا ہے اپنے آپ کے, اپنے ہر آدمی کو اپنے ویلیو کو چینج کرنا ہے. اس کو خود ہی احساس ہونا چاہیے کہ کیا غلط ہے کیا صحیح ہے. اب جیسا کنڈا ڈالنا جی بجلی میں, وہ تو آرام سے سمجھتا رہی یار, کوئی بات ہی نہیں. حالانکہ کرائم ہے, اٹس اے مورل کرائم ٹو. نہیں کرائم اس لیے ان کو پتا ہے کہ کنڈا ڈال دیا کچھ نہیں ہوگا, کل آئے گا بجلی والا ٹرک گھومتا ہوا آئے گا, بھائی یہ کیا ہے تم نے کنڈا ڈالا ہوا ہے, کیا یار تمہیں کیا, یہ لو 200 روپے ایسے دے دیا. سارا سسٹم خراب ہے. نو چیز یہ ہے کہ کئی دفعہ ہوتی مشین میں ایک پلی خراب ہے یا ایک گیئر خراب ہے, زنگ لگ گیا, آپ نے آئل ڈالا تھوڑا سا اور یا گیئر نکال کے چینج کر دیا, جب آپ نے دیکھا کہ تمام کے تمام پرزے خراب ہیں تو پھر اب آپ کیا کریں گے؟ پرزے تو نہیں چینج کریں گے, مشین چینج کریں گے پوری. ہماری جو تو اب ہمیں پوری ایک نئی مشین لا کے رکھنی ہے اور چلانی ہے, اور وہ ہے گورنمنٹ کی مشین, اور اس میں سب سے بڑا آدمی جو ہے وہ ہے پرائم منسٹر, اور اس نے آلریڈی آ کے چینج کر دیا کہ بھائی میں وزیر اعظم ہاؤس میں نہیں رہوں گا. جس طریقے کا وزیر اعظم ہاؤس ہم نے ٹی وی پہ دیکھا, لگتا ایسا تھا کہ پاکستان ایک بہت امیر ملک ہے, ایک بہت امیر ملک ہے, لیکن جہاں پر 2 کروڑ بچے اسکول نہیں جا سکتے, اور جہاں پر بے شمار لوگ کو ایک وقت کی روٹی ملتی ہے, وہاں کا وزیر اعظم ایسی جگہ پہ رہے تو شرم آتی ہے. اب آپ کو احساس ہوتا ہے کہ the reason why they didn't want to leave that palace. Absolutely. Absolutely. کیونکہ وہ abuse کر رہے تھے. نہیں ابھی ایک پولیٹیشین نے بیان دیا, انہوں نے جب کہا پرائم منسٹر کہ ہم پرائم منسٹر ہاؤس میں نہیں رہیں گے, اور گورنر ہاؤس سے کہا ان کو بھی سب پبلک جی جی. کے لیے ہم یونیورسٹیز بنا دیں گے اور ریسرچ سینٹر بنا دیں گے, تو ایک اور پولیٹیکل پارٹی کی لیڈر ہیں, خاتون ہیں, پیپلز پارٹی, کہا کہ جی آپ تو چلے جائیں گے تو پھر جو دوسرا پرائم منسٹر آئے گا وہ کہاں رہے گا؟ دیکھیے آپ مائنڈ سیٹ, دیکھیے آپ, یہ ہے مائنڈ سیٹ کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ آپ تو چلے جائیں گے. آپ سے گزارش ہو رہی ہے کہ آپ بھی چینج ہو جائیں. نہیں نہیں نہیں, وہ کہہ رہی ہیں ہم کیا کریں گے, 4-5 سال رہیں گے اس پہ چلے جائیں گے تو کوئی اور آئے گا, وہ کہاں رہے گا؟ سوچ کیسی ہے؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ چینج افیکٹو ہو تو وہ ٹاپ سے اسٹارٹ ہوتا ہے. بالکل وہ ہو رہی ہے, وہ ہو رہی ہے. اور عمران صاحب بالکل اس کی اگزامپل ہیں.
چیز یہ ہے کہ جو دوسرے ہیں وہ ابھی اس پہ اعتراض کر رہے ہیں کہ آپ تو چلے جائیں گے 5 سال کے بعد, اب انہیں نہیں پتا کہ شاید یہ 5 سال کے 10 سال تک رہے, ہو سکتا ہے بالکل رہے, اگر چینج کرنا ہے اس وقت تک سب کچھ چینج ہو جائے گا, پھر جو آئے گا اس کو بھی وہیں رہنا پڑے گا. اور آپ پارٹ ون میں ہم ذکر کر رہے تھے کہ پبلک کو ہی ہم ریپرزینٹ کر رہے ہیں, بالکل اگر اس کے ریپرزینٹیٹو, اگر اگر پاکستان کے ہر آدمی $50,000 پر کیپٹل بنا رہا ہو تو وہ عالی شان محل میں رہنے کے قابل ہے. میں کہہ رہا ہوں $50,000 ہر شخص سالانہ اگر بنا رہا ہے تو اس محل میں رہنے کے قابل ہے, نہیں تو جہاں پرائم منسٹر رہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے. اچھا ہم بریک لے لیں, بریک آ رہا ہے. ٹھیک ناظرین, بات چیت جاری ہے لیکن بریک کا وقت آ گیا, تو ملتے ہیں انشاءاللہ. ویلکم بیک ناظرین, وقفے کے بعد خوش آمدید. ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, باتیں بہت سی ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ بہت سی چیزوں پہ ہم ڈسکس کریں اور کوشش کریں گے کہ آج کے پروگرام میں ہم باقی چیزیں پوری کر سکیں. ہم کنٹینیو کرتے ہیں اور آپ سے وسیم صاحب پوچھنا یہ تھا کہ یہ پولیس کے اسپیشلائز یونٹس ہوتے ہیں بہت سارے, ہم نے کچھ لسٹ دیکھی, تو آپ اس بارے میں کچھ بتائیں گے کیا کیا ہے؟ اگر ہم اسی ایشو میں فوکس کریں تو ہم اپنے کینیڈین سسٹم کے بارے میں یہ جانیں گے کہ لا اتنا کمپلیکس ہے کہ ایک پولیس آفیسر جو ہمارے فرسٹ کانٹیکٹ ہوتے ہیں پبلک کے, انہیں یہ سارا نالج نہ ہو کہ کیسے کرائم کو کیسے ایویڈنس پرزرو کرنا ہے اور کیسے اس کیس کو کورٹ کے سامنے لانا ہے. صحیح. تو کینیڈا میں یہ سسٹم ہے کہ ہر پولیس سروس میں اسپیشلائز ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں. اور ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں جیسے کہ ڈرگس اسکواڈ ہو, جیسے کہ اسٹریٹ کرائم اسکواڈ ہو, اور گنز اور گینگس کی بھی یونٹ ہوتی ہے. صحیح. اور ان کی یہ اسپیشلٹی ہوتی ہے کہ جو بھی کرائم ہو, اور فار ایگزامپل جو میجر انویسٹیگیشن لائک اگر کسی کی ہومیسائڈ اسکواڈ بھی ہو اور انٹیلیجنس یونٹ بھی ہوتی ہے, تو بہت زیادہ ڈپارٹمنٹس ہیں جو اسپیشلائز ہیں. اور پبلک کو یہ ٹرسٹ ہے کہ اگر کوئی سچویشن ایسی ہوتی ہے تو پولیس اپنی پوری کوشش کرے گی کہ اچھی انویسٹیگیشن کر سکے. اور انویسٹیگیشن اس لیے شروع ہوتی ہے جب آپ کے پاس پراپر نالج ہو. بالکل, ایگزیکٹلی. تو عام طور پہ یہ ہے کہ ہمیشہ جب کبھی بھی آپ کو جو ضرورت پڑتی ہے پولیس کی ہیلپ کی تو آپ فون کرتے ہیں تو یونیفارم آفیسر آتا ہے, دے ٹیک دا رپورٹ, اور ان کو کچھ ذرا یا تو خود انیشیل انویسٹیگیشن کرتے ہیں, پریزرونگ ایویڈنس وغیرہ وغیرہ. اگر کوئی ڈاؤٹ ہو یا کوئی نیا بندہ ہے یا نئی ہے پولیس آفیسر جو اس کو نئی ہے, وہ ابھی ابھی اکیڈمی سے آئی ہے, اس کو گائیڈنس کی ضرورت ہے, تو وہ وداؤٹ ہیزیٹیشن دے پک اپ دا فون, کال کر دیں ہوموسائڈ اسکواڈ, آئی ایم انویسٹیگیٹنگ دس, آئی ایم ناٹ شیور کہ پھر از اے سڈن ڈیتھ, طبیعت خراب تھی یا کیا تھا یا ہوموسائڈ ہے. اس طرح سے جس طرح آپ کہہ رہے ہیں نا کہ انٹیلیجنس کے لوگ بھی آپ وہاں پر آ جا سکتے ہیں آپ کی ضرورت کے حساب سے, تو یونیفارم آفیسرز آر آلویز دا فرسٹ پیپل دیٹ دے کم ان کانٹیکٹ وتھ یو, اور ان کو تھرولی انویسٹیگیٹ کرنے کے بعد, رپورٹ تیار کرنے کے بعد, دین دے پاس آن دیٹ رپورٹ ٹو دا اسپیشلائز یونٹ. ٹھیک. اور اسپیشلائز یونٹ اگر ہم کنٹینیو کریں تو ایک فورینسک آئیڈینٹیفیکیشن یونٹ بھی ہوتی ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے, میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اس کے بارے میں آپ ذرا تفصیل سے بتائیں. یہ یونٹ رسپانسبل ہے ہر قسم کے ایویڈنس کلیکشن کی. اگر کوئی کرائم سین ہو یہ لوگ آئیں گے, ایویڈنس کلیکٹ کریں گے, اور اسپیشلائز ہائیلی ٹرینڈ آفیسرز ہیں جو کسی بھی کرائم سین, ویدر کوئی بلڈ انالیسز, فٹ پرنٹ انالیسز, ڈی این اے انالیسز, یہ سارے ایویڈنس کلیکٹ کرتے ہیں, ڈاکیومنٹ کرتے ہیں, اور پھر جو ایویڈنس کلیکٹ کر کے ڈاکیومنٹ کر کے سینٹر آف فورینسک سائنس جاتا ہے ٹیسٹنگ کے لیے, اور پھر وہاں پہ ایکسپرٹ ہوتے ہیں جو فورینسک آئیڈینٹیفیکیشن کے, سینٹر آف فورینسک سائنس کے, وہ پھر ٹوگیدر کورٹ کو یہ کیس پریزنٹ کرتے ہیں. اس کے کوئی ٹریننگ کورسز ہیں یا ڈگری کورسز ہیں کیا؟ اسپیشلائز یونٹس ہوتی ہیں تو یہ آپ کو ایز این آفیسر اپلائی کرنی پڑتی ہیں, ایسے آسانی سے نہیں ملتی. اگر آپ نے اپنے آپ کو پروف کیا ہو جب آپ
روڈ کے کانسٹیبل ہوں اور یو نو پرائمری رسپانس کے کانسٹیبل ہوں اور آپ نے اچھی انویسٹیگیشنس کی ہوں اور آپ اپنے سپیریئرس کو دکھا سکتے ہیں کہ آپ اس رسپانسبل کو ہینڈل کر سکتے ہیں تو پھر اپلیکیشن پروسیس ہوتا ہے اور اگر آپ اس یونٹ میں آ جاتے ہیں تو پھر آپ کو اسپیشلائز ٹریننگ کے لیے بھیجا جاتا ہے. اچھا اور دوسری بات بتا دوں کہ آپ جو ہے نا ساکو مطلب سین آف کرائم آفیسر بھی ہیں یونیفارم میں, ڈیٹیکٹیو تھے مگر اب یہ ساکو آفیسر بھی ہیں پرائمری اس میں. اتنا آسان نہیں ہوتا, اسٹاف سرجنٹ جو ہوتے ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں ایسے آفیسرس سرجن کی کنسلٹیشن کے بعد, کیونکہ سرجن جو ہوتا ہے ہمارا وہ سپروائزر روڈ کا ہوتا ہے نارملی, اور اسٹاف سرجن مینیجر ہے آفس میں. اچھا تو وہ پھر ریکمینڈ کرتے ہیں کہ بھائی یہ آفیسر کی رپورٹ بہت اچھی ہوتی ہے, اس کا انویسٹیگیشن اچھا ہوتا ہے, جو پرزرو کرتا ہے کلیکٹ کرتا ہے ایویڈنس بہت اچھا کرتا ہے, تو اس کو بیس کر کے ہم پھر ریکمینڈ کرتے ہیں کہ ہاں بھائی یہ ویکنسی ہمارے ڈویژن کے ایک پلیٹون پہ آ رہی ہے تو آپ ہم وسیم کو ریکمینڈ کرتے ہیں. تو دس از ہاؤ ہی گاٹ اٹ. تو ہی ہیز لاٹ آف کریڈینشلز. ایز سون ایز ہی سیڈ ٹو می کہ وہ ساکو بھی ہے تو میں نے کہا کہ یار زبردست زبردست ماشاء اللہ. جی تو اچھا اس میں بات یہ کہ یہ جو خاص طور سے جو فورینسک آئیڈینٹیفیکیشن یونٹ ہے یہ بھی پولیس کے پولیس سے ہی جاتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ کوئی اسپیشلسٹ الگ سے آپ اپوائنٹ کریں اور وہ صرف اس پر کام کریں؟ نہیں, کیونکہ نو دیر ود ان دا پولیس سروس, کیونکہ اٹس امپورٹنٹ کہ اگر کوئی کرائم سین پہ اٹینڈ کریں تو وہ آفیسرز ہوں, تو اس لیے دیز آفیسرز ہماری پولیس سروس سے ہوتے ہیں, اسپیشلائز ٹرینڈ ہوتے ہیں اور ایکسپرٹیز ہوتی ہے, تو یہ ہاں یہ ود ان دا ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں. تو جب کبھی فار ایگزامپل ایک کیس پریزنٹ ہوتا ہے کورٹ میں جاتے ہیں تو اگر آپ وہ سین آف کرائم آفیسر تھے تو آپ کو بھی ایز این ایکسپرٹ جانا پڑتا ہے ٹو ٹیسٹیفائی کہ یس یور آنر آئی ڈڈ دس اینڈ دیٹ, جسٹیفائی کرنا ہوتا ہے, تو وہ پوری ذمہ داری ہوتی ہے. اوکے, پریزرویشن اینڈ کلیکشن آف ایویڈنس وغیرہ اتنی آسانی سے مینیپولیٹ نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ ول نہ ہو. اگر آپ چاہ رہے ہیں اس کو چھپانا تو آپ کوئی روک کوئی بھی نہیں روک سکتا, وہ آپ کا ایمان والی بات ہے, بے ایمانی ہے وہ. بالکل, چھپانا اپنے غرض کو حاصل کرنے کے لیے, اپنے بینیفٹ کو حاصل کرنے کے لیے چھپانا بے ایمانی ہے. کلیئرلی میں بتا رہا ہوں, یہ آپ کو اللہ کے سامنے جواب دینا ہے اگر آپ مسلمان ہیں. اگر آپ نان مسلم ہیں تو جو بھی آپ خدا کو مانتے ہیں اس کو جواب دے ہیں. ڈپارٹمنٹ کو تو جواب دے, وہ تو پکی بات ہے بھائی, وہ تو دے ول بی ٹیکن ٹو ٹاسک فار اٹ فار ہائیڈنگ ایویڈنس. تو یہاں پہ یہ سسٹم ہے کہ جب کوئی رپورٹ آتی ہے, جب آفیسرز اپنی انویسٹیگیشن شروع کرتے ہیں وہ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کون سا ڈپارٹمنٹ اس کرائم کے مطابق ہم اس کال کو ڈائیورٹ کر سکیں, تو پھر وہ ڈپارٹمنٹ اس انویسٹیگیشن کو ٹیک اوور کر دیتے ہیں. باقی تو آپ نے ڈیفائن کیا ہے ٹریفک کولیژن, یہ تو چھوٹے ہیں, چھوٹے اینٹی ٹیررزم. جی اینٹی ٹیررزم یہ بہت بڑے بڑے جو ہیں. جو ہم دیکھ رہے تھے کہ آپ کے جب سے بات ہو رہی تھی تو آپ کوئی مسلم فیلوشپ سروس بھی کوئی آرگنائزیشن آپ چلا رہے ہیں جو لوگوں کی سروس, تو آپ کچھ بتائیں اس کے مقاصد کیا ہیں, کیا ہے اور کس طرح؟ مسلم فیلوشپ سروس ایک آرگنائزیشن ہے جو میں نے اسٹارٹ کی تھی اور اس کا پرپز یہ ہے کہ ہم اپنے لیڈرز جو ہیں کمیونٹی کو آئیڈینٹیفائی کریں. مجھے پتہ ہے اور آپ لوگ بھی جانتے ہیں کہ ہماری کمیونٹی میں بہت زیادہ ایکسپرٹ نالج ہے, بہت زیادہ ایکسپیرئنس ہے اور لوگوں نے کتنی جد و جہد اپنی لائف میں کی ہے ایسے مقام میں پہنچنے کی کہ وہ اپنی کمیونٹی کی مدد کر سکتے ہیں اور اپنی کنٹری کی بھی مدد کر سکتے ہیں. تو مسلم فیلوشپ سروس ایک نان فار پرافٹ آرگنائزیشن ہے جو ہر مہینے ڈفرینٹ سیمینارز کرتی ہے ایک ٹاپک کو لے کے, اور ہم یہ آئیڈینٹیفائی کرنا چاہتے ہیں کہ کمیونٹی میں جو ممبرز ہیں جو اس ایک کوئی اسپیشل پروفیشن میں آنا ہوں, فار ایگزامپل نیکسٹ ویک انشاءاللہ ہمارا ایک میڈیسن کا سیمینار ہو رہا ہے برامپٹن اسلامک سینٹر میں, اور 2 بجے سے لے کے 5 بجے تک, اور جو بھی کوئی آدمی اپنا میڈیسن کے کریئر میں جانا چاہتا ہو آپ اس سیمینار میں آئیں, اور وہاں پہ 2 ڈاکٹرز ہوں گے انشاءاللہ اور ایک فارماسسٹ اور ایک نرس بھی. تو اور ایک وہاں پہ ایک کمپنی بھی آ رہی ہے جو آپ کی مدد کرے گی جابز لینے کی میڈیکل فیلڈ میں, ریکروٹمنٹ کمپنی. جی جی بالکل.
तो हम हर महीने एक यूनिक सेमिनार करते हैं. हमारी एक वेबसाइट है mfscanada.com. जब भी आपको किसी चीज़ की भी ज़रूरत हो, किसी सर्विस की भी, या तो आप चाहते हो कि आप एक स्पेशलाइज्ड फील्ड में जाएं और आपको पता नहीं कि कहाँ से स्टार्ट करना हो, तो आप mfscanada.com पे जाएं और आइडेंटिफाई करें कि आपको कोई मदद चाहिए हो स्पेशलाइज्ड जॉब में जाने की, या तो आप एक एक्सपर्ट हैं कम्युनिटी के जो आप हमारी मदद करना चाहते हैं ताकि हम टुगेदर अपनी कम्युनिटी को चेंज कर सकें. अपनी कम्युनिटी का मतलब अपने कंट्री को. बिल्कुल. मजे की बात बताऊं, इसी तरह मैं नमाज के लिए गया भाई. अच्छा. सर की मुझे नहीं पता था कि भाई आप जनाब वहाँ पर यूनिफॉर्म ऑफिसर्स बैठे हुए हैं ये वो. अच्छा. तो रिक्रूटिंग सेशन कर रहे थे और इतना बेहतरीन अंदाज में ये कर रहे थे, तो फिर मैं बाद में जाकर मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाया कि मैं कौन हूँ, तो उसके बाद से हमारी दोस्ती हो गई. माशाल्लाह से जनाब बहुत ही ज़बरदस्त अल्हम्दुलिल्लाह काम कर रहे हैं और मेरा ख्याल है कि इसकी सख्त ज़रूरत है. ये चीज़ को वहाँ पर भी जो अपने पाकिस्तान में भी इस तरह के होना चाहिए. मुझे यकीन है कि वहाँ पर जज्बा है, कई लोग हैं जो कि अच्छे काम करने के लिए तैयार हैं, मगर सिस्टम को चेंज करना है भाई. सिस्टम रोक देता है बाद में. बिल्कुल. तो जनाब अगर जो लोग सुन रहे हैं और जो वसीम जावेद साहब को कांटेक्ट करना चाहते हैं, उनके नंबर स्क्रीन पे नीचे और वेबसाइट के साथ नीचे आ रहे हैं, आप उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं. हमारी कोशिश होगी कि पाकिस्तानी जितने भी हैं जो मुल्क के लिए या यहाँ पे कम्युनिटी के लिए कुछ करना चाहते हैं, वो इनसे कांटेक्ट करें और बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें कि हम एक कामयाब कम्युनिटी की तरीके से उभरें जैसे दूसरी कम्युनिटीज़ यहाँ. और ये सब वॉलंटरी तौर पे हो रहा है. हाँ बिल्कुल, जैसे कह रहे हैं कि वॉलंटरी है, कोई ऐसा किसी कोई फीस नहीं है, कोई आपको कॉस्ट नहीं पड़ेगी. आप अगर प्रोफेशनल हैं आइए इनको ज्वाइन कीजिए और इंशाल्लाह आपके बाद कुछ और लोग भी आएंगे और इसी तरीके से हम इसी प्लेटफॉर्म से हम ये भी कह रहे हैं कि अगर पाकिस्तान में किसी को किसी एरिया में भी टेक्निकल हेल्प की ज़रूरत है तो यहाँ बेशुमार लोग मौजूद हैं जो मदद करने के लिए तैयार हैं. हम अगले में भी 2-3 हफ्तों के अंदर इलेक्ट्रिकल के ऊपर, सिर्फ एक इलेक्ट्रिकल के ऊपर जो पाकिस्तान में प्रॉब्लम है उसके ऊपर हम बात करेंगे, जो कि यहाँ पे ओपीजी ओंटारियो पावर जनरेशन और यहाँ की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी पावर वन एंड हाइड्रो वन के कुछ रिप्रेजेंटेटिव पाकिस्तानी इंजीनियर्स हैं, उनको लेके आएंगे, वो डिस्कस करेंगे यहाँ कैसे होता है, वहाँ क्या हो रहा है, क्या करना चाहिए. दिस इज माय पॉइंट, अगर हम यहाँ आकर कर सकते हैं तो वहाँ क्यों नहीं कर सकते. जी जी, वहाँ पर मौका ही नहीं मिलता. वो या तो फिर वो अपना रीजनलिज्म होता है या फिर रेसिज्म पॉलिटिक्स या जो चुप जो है. प्रोग्राम डैम पे भी किया था. बिल्कुल बिल्कुल, हमने पानी पे किया था, वाटर एंड डैम, क्योंकि और फिर ये डैम का इशू है तो हम कोशिश करेंगे फिर करेंगे एक पानी जरूर. सारे जो पाकिस्तानी हैं दुनिया भर में, कुछ ऐसे पाकिस्तानी हैं जो बहुत सक्सेसफुल हैं, जिनके अपने अपने बिजनेस हैं और उन्होंने बहुत अच्छी तरह मैनेज किए हैं. जी जी जी, ये हमारी जिम्मेदारी बनती है पाकिस्तानियों की कि अगर हमारे पास कोई एक ऐसा स्किल है जो हम यूटिलाइज कर सकते हैं और पाकिस्तान की मदद कर सकते हैं, तो ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम जो भी कर सकें पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान को रीच आउट करें कि हम रेडी हैं, अगर अभी पाकिस्तान की हमें ज़रूरत हो तो हम. और ये मजे की बात ये है कि ये सवाब जारिया भी है, क्योंकि भाई हम मुसलमान हैं. आप पुलिस ऑफिसर हो या फौजी हो या कुछ इंजीनियर हो या डॉक्टर हो, बेसिकली आप जो हैं मुसलमान नॉन मुस्लिम मतलब ह्यूमन हैं जो भी हैं. बिल्कुल बिल्कुल. बहरहाल बात फिर वही है कि अब हमारा वक्त प्रोग्राम का ख़त्म हो रहा है. आप लोगों का बहुत शुक्रिया. हमें पता है कि आप लोग मसरूफ़ हैं, आप लोगों का कीमती टाइम से हमें थोड़ा सा वक्त निकाला और हमारे साथ बहुत दिलचस्प गुफ्तगू की, तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया. शाह साहब आपका बहुत शुक्रिया. नाज़रीन कराम, आपने प्रोग्राम देखा और हमारी काफ़ी तफसीली गुफ्तगू हुई, पिछले प्रोग्राम में भी हुई, इस प्रोग्राम में भी हुई, और आप ज़रूर इससे फ़ायदा उठा सकते हैं. और जैसा कि हमने कहा कि आपने जो चीज़ें आपके अंदर अगर ऐसी कोई सलाहियतें हैं तो आप भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, और इस वक्त मुल्क को आपकी और हमारी ज़रूरत है, तो हमें चाहिए कि हम जो कुछ भी खिदमत अपनी तरफ से अपने मुल्क के लिए कर सकें, यही वक्त है और हमें चाहिए कि हम अपना हिस्सा अदा करें.
آپ لوگوں کا بہت شکریہ پروگرام دیکھنے کا. انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. خدا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ.